बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक बात यहाँ पे ज़रूर कहना चाहूँगा कि नौजवान जो होते हैं वो अपने किरदार होते हैं। दुनिया के अंदर आप जिस भी हिस्ट्री को उठा के देखें कि जिन भी कौमों ने तरक्की की है, उन कौमों ने अपनी तालीम और अपने नौजवानों की वजह से की तरफ अगर वो बढ़े हैं तो वो नौजवानों के किरदार की वजह से बढ़े हैं, नौजवानों की तालीम की वजह से बढ़े। और वो जो किरदार उन नौजवानों के अंदर आता है, वो किरदार किस तरह से आता है? वो किरदार डेफिनेटली इल्म से आता है। और इल्म उन तक कैसे पहुँचेगा? तालीम उन तक फ्री ऑफ कॉस्ट कैसे पहुँचेगी? और जो लोग जो उस तालीम को अफोर्ड नहीं कर सकते, वो तालीम के अखराजात बर्दाश्त नहीं कर सकते, हुकूमत रियासत ये इस चीज़ की ज़िम्मेवार है कि वो अपने माशरे के गरीब लोगों तक और निचली सतह तक तालीम को लेके जाए। और तालीम हासिल करके ही कौमों ने तरक्की की है और मुल्कों ने तरक्की की है। वो तालीम उन तक पहुँचाना ये ज़िम्मेदारी है हुकूमत वक्त की। और आज हम ये बात कर रहे हैं कि माशरे के अंदर नौजवानों का क्या किरदार है। देखिए, किरदार तब बनेगा जब उनको उस किरदार अदा करने का मौका दिया जाएगा। लेकिन आज बदकिस्मती के साथ हमारे मुल्क के अंदर तो तालीम का वो बजट नहीं। आप जो नारा लगाते हैं कि हम इस पाकिस्तान के इस्तेकाम के लिए काम करते हैं, हम पाकिस्तान को दुनिया के मुल्कों के अंदर खड़ा हुए देखना चाहते हैं, आप ये बात करते हैं कि जनाब हमारा मुल्क रोशन हो, हमारा मुल्क का जो नाम हो वो पूरी दुनिया के अंदर हो, तो वो कैसे होगा? वो तो ऐसे होगा जब आप अपने मुल्क को एजुकेशन का बजट बढ़ाएंगे। हमारे मुल्क का सबसे ज़्यादा जो फ़ंड होता है वो दिफाई फ़ंड होता है, उसके बाद बाकी फ़ंड्स आ जाते हैं। जो एजुकेशन का फ़ंड होता है वो बिल्कुल सबसे ज़्यादा कम होता है। फिर हेल्थ की तरफ आ जाएं, फिर और शोबों की तरफ आ जाएं। तो देखें, इस तरह से कौम कभी तरक्की नहीं कर सकती। इस तरह से कभी पाकिस्तान का नाम दुनिया के सामने रोशन नहीं हो सकता जब तक पाकिस्तान के नौजवानों तक तालीम ना पहुँचे, जब पाकिस्तान के गरीब तबकों तक तालीम ना पहुँचे। और मुआशरे कभी भी बिगाड़ से नहीं निकल सकते जब तक मुआशरे के बिगाड़ को ख़त्म करने के लिए आप वहाँ तक तालीम नहीं लेके जाते। 2.5 करोड़ इस तरह के बच्चे हैं पाकिस्तान के अंदर जो तालीम से महरूम हैं। लोगों के जहनों के दिलों के अंदर अल्लाह पाक ने इतनी सलाहियतें रखी हुई है, इतना टैलेंट दिया हुआ है, लेकिन लोग अपने टैलेंट को ज़ाहिर नहीं कर सकते। वो टैलेंट किस तरह से ज़ाहिर नहीं कर सकते? क्यों नहीं ज़ाहिर कर सकते भाई? क्योंकि उन्हें वो अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती, वो मौके नहीं मिलते जो गवर्नमेंट की तरफ से मिलने चाहिए। तो ये मुतालबा है पाकिस्तान के नौजवानों का, पाकिस्तान के स्टूडेंट्स का, कि उन्हें इस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ दी जाएं। जब ये अपॉर्चुनिटीज़ दी जाएंगी तब जाके कौम तरक्की करेगी, तब जाके मुल्क का नाम रोशन होगा। जो फंड दिया जाता है एजुकेशन को, वो फंड ऊपर से नीचे पहुँचते पहुँचते डिवाइड होकर नीचे जाके किताबें बच जाती हैं। जब किताबें, फर्नीचर, जो छोटी मोटी सी चीज़ें बचती हैं, तो वहाँ पर फिर फैसिलिटीज़ नहीं होती, वहाँ पर साज़ा इकराम नहीं होते, वहाँ पर किसी किस्म का कोई एटमॉस्फेयर नहीं होता, वहाँ के ऊपर इनरोलमेंट नहीं है, अटेंडेंस नहीं है, कोई स्टाफ नहीं है, स्कूलों की दीवारें गिरी पड़ी हुई हैं, कहाँ पे छत नहीं है। कहीं आप बेशतर इलाकों में इलाके हैं जहाँ पर जो गवर्नमेंट स्कूल से वहाँ वडेरों जागीरदारों के अपने घर डेरे बने हुए हैं, वहाँ पर उनकी भैंसें खड़ी होती हैं, वहाँ पर वो जनाब उन्होंने अपनी उताकें बनाई हुई हैं। तो ऐसे मुआशरे कभी तरक्की नहीं करते। तो मुआशरे को अगर तरक्की देना चाहते हो, मुआशरे को अगर आप सबसे खूबसूरत मुआशरा देखना चाहते हो, मुआशरे के नौजवानों का बेहतरीन किरदार देखना चाहते हो, अगर आप ये चाहते हैं कि मुआशरे का चलता फिरता हर एक नौजवान रोल मॉडल हो, उनके ऊपर उनके पेरेंट्स, उनके मुआशरे के लोग उनके ऊपर प्राउड फील करें, तो वो तब फील करेंगे जब आप उनके लिए बेहतरीन मौके पैदा करेंगे। और वो मौके तब भी पैदा होंगे जब आप गवर्नमेंट की तरफ से अपॉर्चुनिटीज़ दी जाएंगी। मुआशरे इस तरह से कभी तरक्की नहीं कर सकते कि आप जनाब फ़ंड रख दें और वहाँ तक पहुँचे ना, और आप ये एक्सपेक्ट कर बैठें कि जनाब अब मुआशरा तरक्की करेगा। नो, इट इज़ टोटली रॉन्ग। मुआशरे तरक्की तब करते हैं जब मुआशरे के अंदर तालीम हो, और तालीम आने के बाद ही अदब और अखलाक पैदा होता है। आप बताएं, अगर आप तालीम ना दें, अखलाक समझाना, तरबियत देना, पढ़ाना, उनको आप एक्सपेक्ट करें कि अच्छा मुआशरा हो, अखलाक देने से मुराद यही है कि आप उनको तालीम दे रहे हैं, और तालीम तब पहुंचेगी। अब एक छोटा सा हल है कि जनाब एक ने कहा कि अब तालीम को बेहतर कैसे किया जाए। आप देखें, तालीम, हम ये कहते हैं, हमारा ये मुतालबा है कि 10 सालों के लिए पाकिस्तान के अंदर तालीमी एमरजेंसी नाफिज की जाए। पूरे 10 सालों के लिए तालीमी एमरजेंसी नाफिज की जाए।
وہ اب آپ کہیں گے جی ہمارے پاس فنڈ کہاں سے آئیں، ہمارے پاس تو GDP اتنا ہے نہیں، فنڈ ہمارے پاس ہے نہیں، ہم تو IMF کے قرض دار ہیں، ہم تو فلاں کے قرض دار ہیں۔ تو آپ کو اس کا حل بھی ہم دیتے ہیں۔ حل یہ ہے کہ آپ 10 سالوں کے لیے تعلیمی ایمرجنسی لگا دیں۔ اس کے بعد جو مارننگ سے آفٹرنون کلاسز ہوتی ہیں، جو ایک ٹائم ہوتا ہے اداروں کا کہ آپ مارننگ سے دوپہر تک 12-1 بجے تک جو کلاسز کا ٹائم ہے، اس کو آپ 24 آورس میں سے 6 گھنٹے آرام کے نکال کے باقی تعلیمی ایمرجنسی لگانے کے بعد ایجوکیشن کو 3 شفٹوں میں ڈیوائیڈ کر دیں۔ ادارہ وہی ہوگا، چیئرز بھی وہی ہوں گی، بورڈ بھی وہی ہوگا، فرنیچر ساری چیزیں وہیں پر وہی یوز ہوں گی، لیکن وہ ان کو آپ شفٹ میں ڈیوائیڈ کر دیں۔ 4 گھنٹے ایک کلاس ہو، پھر 4 گھنٹے دوسری، پھر 4 گھنٹے تیسری، یا اسی کو آپ 5-5 گھنٹے کی کر لیں، باقی آپ ریسٹ میں چلے جائیں۔ ان کے لیے جو کام آپ نے کرنا ہوگا، آپ صرف ٹیچر ہائر کریں اور تعلیم کو شفٹوں میں تبدیل کر دیں۔ پاکستان کی کتنی انڈسٹریز ہیں جو شفٹوں میں چلتی ہیں؟ پاکستان میں اتنے کتنے ادارے ہیں جو 24 آورس چلتے ہیں، 12 گھنٹے ایک کی ڈیوٹی ہوتی ہے، 12 گھنٹے پھر دوسرے کی ڈیوٹی ہوتی ہے۔ جب یہ نظام آپ اپنی معیشت کو بہتر بنانے کے لیے، اکنامیکل آپ خود کو اسٹرانگ کرنے کے لیے اس طرح کی اسٹریٹجی جوڑ سکتے ہیں، تو آپ ایجوکیشن کے لیے کیوں نہیں جوڑ سکتے؟ تعلیم کو آپ کیوں شفٹوں میں ڈیوائیڈ نہیں کر سکتے؟ اگر معاشرے کے بہترین معاشرہ چاہتے ہو تو ایجوکیشن کو ڈیوائیڈ کر دو شفٹوں میں، اسکول وہی ہوں، انرولمنٹ کرو، اٹینڈنس اسٹوڈنٹس کو ایڈمیشن دلواؤ، یہ کمپین لانچ کرو معاشرے کے اندر کہ اپنے بچوں کو تعلیم دو، اسکولوں میں ان کی ایڈمیشنز کراؤ اور انہیں پابند بناؤ۔ معاشرے کی اصلاح چاہتے ہو، معاشرے کو ایک بہترین معاشرہ چاہتے ہو تو معاشرے کے اوپر آپ انویسٹ کریں، ٹھیک ہے؟ جب آپ اپنی معیشت کے لیے، اپنے پیٹ کے لیے، اپنے کھانے کے لیے آپ فصل اگا کے 6 ماہ رکھ دیتے ہیں، 1 سال رکھ دیتے ہیں، یہ چینی کہاوت ہے بہت مشہور کہ 5 سال، 10 سال، 20 سال، 50 سال کی منصوبہ بندی کرنی ہوتی ہے تو وہ فصلیں اگاتے ہیں۔ ہم نے کون سی منصوبہ بندی کی ہے آج تک؟ ہم تو آج تک اپنی تعلیم کے لیے منصوبہ بندی نہیں کر سکے۔ تعلیم کے لیے منصوبہ بندی ہونی چاہیے اور بہترین اور ایجوکیشنل نظام کے لیے، استحکام پاکستان کے لیے ایک قوم ایک نصاب کے تحت پڑھائی جائے۔ پاکستان کے اندر کتنے ادارے ہیں جو ڈیفرنٹ سلیبس پڑھاتے ہیں؟ آج ہمارے آتھرس بدل گئے، ہم اپنی اصل سے ہٹ چکے ہیں، ہم نے انگریزوں کے سلیبس اپنا لیے۔ آج سے پچھلی تاریخ آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو تاریخ کے اندر آپ کو جابر بن حیان نظر آئے گا۔ وہ کون تھے؟ کیمسٹری کو کس نے ایجاد کیا؟ بایو کو کس نے ایجاد کیا؟ ایک ایسا بھی وقت تھا جب امریکہ کی یونیورسٹیز کو، جب ان یونیورسٹیز کے پاس اپنا سلیبس نہیں ہوتا تھا، تب یہ وہ یونیورسٹیز تھی جو بغداد، سمرقند کی یونیورسٹیز کے سلیبس کو ٹرانسلیٹ کر کے خود پڑھاتے تھے، اور آج ہم ہیں اور ہم وہی مسلمان ہیں، ہم ان کا سلیبس پڑھا رہے ہیں، ہم مونٹیسری پڑھا رہے ہیں، ہم مسٹر چپس پڑھا رہے ہیں۔ وائی ناٹ سیرت رسول؟ آقا علیہ السلام کی سیرت کیوں نہیں آج ہمارے سلیبس کے اندر؟ ہم کیوں چھوٹے چھوٹے سے مضمون بنا کے پڑھتے ہیں؟ ہم اس کو سبجیکٹ کی طرف کیوں نہیں لے کے آتے؟ وہ جو ان کی شخصیت، رول ماڈل شخصیت ہے، ہم اس شخصیت کو کیوں اپنی ذات کے اندر نہیں لے کے آتے؟ تو معاشرے تب ہی ترقی کریں گے جب تعلیم ہوگی، اور تعلیم بہتر تب ہوگی جب آقا علیہ السلام کی اس کے اندر سیرت مبارکہ ہوگی، جب اسلام کی تعلیمات اس کے اندر ہوگی۔ وہ اسلام یہ سکھاتا ہے کہ آپ مسلمانوں کے ساتھ کس طرح سے بیہیو کریں، آپ غیر مذہب کے ساتھ کس طرح سے بیہیو کریں۔ اسلام کبھی لسانیت کی بات نہیں کرتا، اسلام کبھی قومیت کی بات نہیں کرتا، اسلام کبھی ہندو مسلمان غیر مذہب کی بات نہیں، اسلام انسانیت کی بات کرتا ہے، اور اسلام ہی وہ واحد دین حق ہے جو ہمیشہ ایکولیٹی کی بات کرتا ہے۔ آقا علیہ السلام کے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع یہ آپ کے لیے، ہمارے لیے ایک مثال ہے، جنہوں نے کہا کہ آپ نے فرمایا کہ آج آپ کے اوپر دین مکمل ہو چکا ہے، آج کے بعد کسی کالے کو، کسی گورے کے اوپر، کسی عربی کو، کسی اجمی کے اوپر کوئی فوقیت نہیں ہوگی۔ برابری کا نظام دیا ہے ہمیں اسلام نے، ہمیں آقا علیہ السلام نے، تو اس نظام کو اپنانا چاہیے۔ جب اس نظام کو اپنائیں گے اپنی تعلیمات کے اندر، تب ہم جا کے ترقی کریں گے۔
تو یہی گزارشات تھی آپ کے ساتھ، اور اسی بات کے اوپر میں اختتام چاہتا ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ نے میری اس باتوں کو سمجھ لیا ہوگا، اور اس کو ایک قرارداد کے طور پر ہم حکومت کی طرف بھیجنا چاہتے ہیں، اور ہم یہ مطالبہ کرنا چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر عمل کیا جائے، تعلیم کو بہتر بنایا جائے، ایجوکیشن کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے 5% GDP مختص کی جائے، اور 10 سالوں کے لیے پاکستان کے اندر تعلیمی ایمرجنسی نافذ کی جائے، اور نیب کی طرح ایک الگ اسپیشل ایجوکیشن کا سیل قائم کیا جائے، جہاں پر بیٹھ کے ایجوکیشن کی جتنی GDP دی جاتی ہے، جتنا فنڈ، اس کے اوپر وہ انویسٹیگیٹ کر سکے، وہاں پر ایک پورا سیل قائم ہو اس کی کرپشن کے لیے۔ اگر وہاں پہ کرپشن ہوتی ہے تو اس کو ایجوکیشن کی کرپشن میں سب سے زیادہ ان کی سزا ہونی چاہیے۔ اور جس طرح سے غریب لوگوں تک آپ تعلیم اگر نہیں پہنچا سکتے، جس طرح سے آپ نے ہیلتھ کارڈ بنائے ہیں، اسی طرح سے ایجوکیشن کارڈز بنائے چاہیے۔ ہمارا مطالبہ ہے حکومت وقت سے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔